سورۃ الشمس مکی ہے، شمس کے معنی سورج، قرآن پاک کی ترتیب کے اعتبار سے اس کا نمبر 91 ہے، نزول کے اعتبار سے اس کا نمبر 26 ہے، اس میں 15 آیتیں ہیں اور اس میں ایک رکوع ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بہت زیادہ مہربان نہایت رحم کرنے والا۔ والشمسی، سورج کی قسم، ودحاہا، اور سورج کی روشنی کی قسم، والقمر، چاند کی قسم، اذا تلاہا، جب سورج کے پیچھے آئے، جب سورج ڈوب جاتا ہے تو پھر چاند نظر آتا ہے۔ یہ عام طور پر قمری مہینے کے ابتدائی 15 دنوں میں ہوتا ہے۔ ان چیزوں کی قسمیں اس لیے یاد کی گئیں کہ یہ چیزیں اللہ تعالی کی قدرت اور اس کی ربوبیت پر دلائل ہیں۔ وَالنَّهَارِ اِذَا جَلَّاهَا، دن کی قسم، جب وہ چمکائے، آفتاب کو خوب واضح کرے، کہ جتنا سورج کی روشنی تیز ہوگی اتنا ہی دن روشن ہوگا۔ دن کا روشن ہونا سورج کی موجودگی کی دلیل ہے۔ وَاللَّيْلِ اِذَا يَغْشَاهَا، اور رات کی قسم، جب اسے چھپا لے، کہ رات دن کو چھپا لیتی ہے۔ وَالسَّمَاءِ، آسمان کی قسم، وَمَا بَنَاهَا، اور اس رب کی قسم جس نے آسمان کو بنایا۔ وَالْأَرْضِ، اور زمین کی قسم، وَمَا طَحَاهَا، اور اس رب کی قسم جس نے زمین کو بچھایا۔ وَالنَّفْسِيُمْ وَمَا سَوَّاهَا، اور جان کی قسم، اور اس رب کی قسم جس نے اس جان کو پیدا کیا اور ٹھیک بنایا۔ فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا، پھر اس نے اس جان میں، اس نفس میں برائی کو ڈالا۔ وَتَقْوَاهَا، اور نیکی پرہیزگاری کو ڈالا۔ قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا، کسی کے دل میں نیکی ہے، کسی کے دل میں برائی ہے۔ کامیاب کون ہے؟ بے شک کامیاب ہوا وہ شخص، من زکاہا، جس نے اپنے نفس کو پاکیزہ کر لیا۔ اے اللہ، تو ہمارے ظاہر اور باطن کو پاکیزہ کر دے، ہماری نگاہوں کو، ہماری سوچوں کو پاکیزہ کر دے۔ وَقَدْ خَابَ، اور بے شک برباد ہوا وہ شخص، من دساہا، جس نے اپنے نفس کو گناہ میں مبتلا کیا، اپنے نفس کو، اپنے جسم کو جس نے گناہگار کیا، ناپاک کر دیا، وہ تباہ ہوا۔ کذبت ثمود بتغواہا، قوم ثمود نے جھٹلایا نیکی کی باتوں کو، بتغواہا، سرکشی کی وجہ سے، نافرمانی کرتے ہوئے انہوں نے نیکی کی باتوں کو جھٹلا دیا۔ اِذِمْ بَعَثَ أَشْقَوْهَا، جب اٹھا اس قوم کا سب سے بڑا بدبخت، جس کا نام قدار بن سالف ہے، جس نے لوگوں کو کہا کہ اس اونٹنی کو ذبح کر دو، اور لوگوں کو اس نے پلاننگ دی اور سب نے مل کر اس اونٹنی کو ذبح کیا، جو حضرت صالح علیہ السلام کا معجزہ تھا۔ فقال لهم رسول اللہ، پس ان سے ان کے رسول نے، اللہ کے رسول نے جو ان کی طرف بھیجے گئے، حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا، ناقۃ اللہ، اللہ کی اونٹنی کو مت چھیڑنا، وسقیاہا، اور اس کی باری کو مت چھیڑنا، جو اس کے پینے کی باری ہے، اس کے پینے کی باری سے بچو اور اس اونٹنی سے بچو۔ یہ اونٹنی ایک دن جب پانی پیتی
تو اس دن کسی اور شخص کے لیے پانی پینے کی اجازت نہ تھی۔ فرمایا یہ دو کام نہ کرنا، جس دن اونٹنی پانی پیتی ہے اس دن پانی مت پینا، ورنہ تم پر عذاب آئے گا، اونٹنی کو پانی پینے دینا اور اس اونٹنی کو کوئی تکلیف مت دینا۔ فَكَذَّبُوهُ، پس ان لوگوں نے حضرت صالح علیہ السلام کو جھٹلایا۔ فَعَقَرُوهَا، پھر انہوں نے اس اونٹنی کی کونچے کاٹ ڈالی، اسے ذبح کر دیا۔ فَدَمْدَمَا، دَمْدَمَا کے معنی ہے اللہ نے تباہی ڈال دی۔ فَدَمْدَمَا عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ، ان کے رب نے ان پر عذاب کو نازل کیا۔ کیوں؟ بِذَنْبِهِمْ، ان کے گناہوں کی وجہ سے۔ فَسَوَّاهَا، پھر اس بستی کو تباہ کر کے برابر کر دیا، ان کے بنائے ہوئے وہ مکانات جو میدان میں تھے، پہاڑوں میں جو مکانات تھے وہ تو آج تک باقی ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو شہروں میں میدانوں میں جو انہوں نے زراعت کی تھی، مکانات بنائے تھے، سب کو مٹا دیا گیا۔ وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا، اللہ تعالیٰ نے جو کیا درست کیا، اور اس کے پیچھا کرنے کا اسے خوف نہیں۔ عام طور پر بادشاہ جب کسی کو سزا دیتا ہے تو اسے ڈر لگتا ہے کہ کہیں دوسری قوم مجھ پر حملہ نہ کر دے، لیکن فرمایا اللہ تعالیٰ وہ تو بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے، حقیقی وہی بادشاہ ہے۔ وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا، اسے اس بات کا کوئی خوف نہیں کہ کوئی اس کا مقابلہ کرے گا، اس کے پیچھے آئے گا۔ فرمایا وہ جو چاہے کرے۔ ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود و سلام پڑھے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔